السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج ہم حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا سیکھیں گے. ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے ہمارے پروردگار، ہم نے ظلم کیا اپنی جانوں پر، اور اگر نہ بخشش فرمائے تو ہمارے لیے، اور نہ رحم فرمائے ہم پر، تو یقیناً ہم نقصان اٹھانے والوں سے ہو جائیں گے. اس ویڈیو میں اتنا ہی. اللہ حافظ.